मजाक कर रहा हूँ, मैं कैरी मिनाटी नहीं हूँ। और आप सबका क्या हाल है? मैं ठीक हूँ। आई होप ऑल ऑफ यू आर डूइंग ग्रेट। तो शुरू करते हैं आज का पॉडकास्ट। और पहली तो बात फिर से हम माजरत करेंगे फॉर ऑलमोस्ट अ मंथ डिले, क्योंकि कुछ सर्कमस्टेंसेस थी, कुछ लोगों की तबीयत खराब थी, कुछ लोग हमारी सुस्ती भी थी। फाइनली लॉकडाउन की छुट्टियां हमें सेटल इन कर गई थी हमारी हड्डियों में। हम कहते यार नहीं यार दफा ये वजह नहीं बैठना है यार, बहुत ज्यादा मनहूस है वेला बैठना यार। खाली दिमाग जो है शैतान का घर होता है। बंदा करे तो क्या करे लॉकडाउन के दौरान? सवाल भी तो ये है ना, बुक पढ़ ली, तैयारी कर ली, यूट्यूब देख लिया, सीरीज देख ली, और करना क्या? ना ऑफिस खुले हैं, ना काम कर सकते हैं, कुछ भी नहीं कर सकते। क्या करें भाई, कुछ ना कुछ सरवाइव तो करना है ना, बैठे तो नहीं रहना ना हमने। अब खैर ये बातें जो हमारी थी, ये हम आपको जो हमारा लास्ट एपिसोड है उसमें हमने बताई थी क्या वजूहात थी। तो हमने काफी देर बात कर ली थी उस पर मेरे ख्याल से, जिस वजह से जो लास्ट पॉडकास्ट का जो टॉपिक था वो बिल्कुल ही चेंज हो गया था इस वजह से। तो खैर आज मैं और फैजान आपसे थोड़ा डार्क टॉपिक है, आई थिंक उस तरह का हमारा ट्रेडिशनल टॉपिक चॉइस नहीं है जो हम यूजुअली जिस पे बात करते हैं, बट हमने सोचा कि अब वक्त आ गया है कि जरा हम थोड़ा हट के टॉपिक्स पे बात करें। तो आज के टॉपिक है साइबर क्राइम, cyber security, everything related to the security of your network and computer systems. हम कोई एक्सपर्ट नहीं है, पहले हम आपको बता रहे हैं, लेकिन हम कुछ स्टोरीज और टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे। हम शुरू करते हैं उस स्टोरी से जो कि तेरी जैकेट वाली स्टोरी है। भाई वो स्टोरी बड़े मजेदार है, मुझे लगता है कि अभी मुझे खैर विदाउट फर्दर अड्यू हम लोग स्टार्ट करते हैं आज हमारा टॉपिक। तो आप लोगों को एक जरा स्टोरी सुनाता हूँ मैं जो हमारे टॉपिक से रिलेटेड है, मेरे ख्याल से डायरेक्टली रिलेटेड है। ठीक है, तो हुआ इस तरह के मेरे ख्याल से कपल ऑफ मंथ्स अगो मैं अपने दोस्त के घर था, तो वी वर जस्ट डिस्कसिंग अबाउट डिफरेंट इस तरह के हम इंटरनेट यूज कर रहे थे। मतलब मेरे फोन का भी इंटरनेट बंद था, उसके फोन का भी इंटरनेट बंद था, और आवर फोन वर सिटिंग आइडल साइड पे पड़े हुए थे। हम आपस में बात कर रहे थे, क्योंकि यूजुअली जब मैं किसी दोस्त से मिलता हूं तो मेरा फोकस ये होता है कि मैं ज्यादा टाइम मीटिंग पे दूं, बजाय कि फोन खोल कर बैठ जाऊं। बस रूट भी लगता है, और दूसरा फायदा क्या पे वीडियो कॉल कर लेता, अगर मुझे यूज करना था। तो खैर मैं और वो बात कर रहे थे कि यार उसने एक जैकेट एक जगह से खरीदी थी, तो मैं कहा सर्दियों का वक्त था, हाँ सर्दियों का वक्त था, तो मैं कहता यार मैंने भी जैकेट लेनी, तो दिखाओ। उसने काफी रीजनेबल प्राइस पे काफी अच्छी क्वालिटी की जैकेट ली थी, मुझे काफी पसंद आई थी। तो वो ब्रांड का नाम ले रहा था, मेरे ख्याल से उसने 5 बार उसने ब्रांड का नाम लिया होगा, 5 बार मैंने ब्रांड का नाम लिया होगा। तो उसने कहा था यार तू चेक करी ऑनलाइन से जा। मैंने कहा ठीक है, मैं घर जाके चेक करूंगा ये। अब हुआ क्या, हम लोग मिले, घंटा तो घंटा बैठे, हमने लिटरली मेरे ख्याल से 10 मिनट बात की होगी, 10 या 15 मिनट बात की होगी, इससे ज्यादा बात नहीं की होगी हमने। अच्छा, अब मैं घर गया, अब मैं स्कूल से बैठा हूँ, इंटरनेट फाइनली ऑन किया तो फेसबुक पे आया मैं। तो आफ्टर मेरे ख्याल से 12 मिनट्स की स्क्रॉलिंग के बाद मुझे उस ब्रांड के ऐड नजर आए। मैं कहा अच्छा ठीक है, मुझे थोड़ा आइडिया है कि फेसबुक के जो एड एल्गोरिथम है वो थोड़ा किस तरह चलता है, कि आपकी सर्च पे डिपेंड करता है, और जो मुझे पता था पहले मैंने रूमर्स सुने इस तरह के, जो आप बोलते हैं उसके एड नजर आते हैं, लेकिन मैंने फाइनली अपना एक्सपीरियंस किया तो मैं देखा, तो ना मैंने उस ब्रांड के बारे में अब तक सर्च किया था, ना मुझे याद था, ठीक है ना, इससे रिलेटेड मैं कुछ नहीं सर्च कर रहा था, जनरली स्क्रॉलिंग करने से पहले मेरे ख्याल से कुछ रिसर्च कर रहा था, और वो भी टेक्सटाइल रिलेटेड बिल्कुल नहीं था, कि किसी तरह मतलब होता ना कोई कीवर्ड्स होते हैं जो फेसबुक के एल्गोरिथम्स अगर पिक करते हैं तो फिर आपको साथ से ऐड करते हैं, बट नहीं, मैंने सोचा यार बड़ी ऑड वियर्ड सी चीज है कि why am I seeing this ad, well I was talking about this an hour ago। तो
میں ٹھیک ہے, میں نے اسکرین شاٹ لے کر رکھ لیا, میں کہا اس کو دکھاؤں گا دوست کو. You won't believe it, after about 10 to 15 minutes مجھے اسی دوست کا میسج آتا ہے, کتنا پھنسی, میں کہا ہاں, کہتا یہ دیکھ, same ad that was shown to me, اس کے فیس بک فیڈ میں وہی ایگزیکٹ ایڈ آیا تھا. اب میں اس وقت میں نے اس کے بیٹھا یہ دیکھ, اور ہم دونوں بیٹھے ہوئے, میں کہا what the hell man. میں نے اس سے پوچھا تیرا انٹرنیٹ بند تھا, اس نے کہا ہاں میرا انٹرنیٹ بند تھا. میں کہا میرا بھی بند تھا. میں کہا پھر, کیونکہ میرے ساتھ ہو چکا ہے, یہ پہلے ہو چکا ہے اس طرح تھا, لیکن اتنا نہیں ہوا ہے کہ جو چیز مطلب انٹرنیٹ اس وقت میرا انٹرنیٹ آن تھا, شاید میں نے ایک دو بار سرچ کیا تو میں چیز ایگزیکٹ چیز نظر آ جائے, لیکن اس بار نہ انٹرنیٹ آن تھا, میرا فون بھی سائٹ پہ تھا, نہ اس کا انٹرنیٹ آن تھا. مطلب what is this shit man, it's some scary shit. But میرے خیال سے اگر آپ سوشل میڈیا پہ آ رہے ہیں in this decade, ہوش و گمان کے ساتھ آنا چاہیے تھا کہ everything you want to write, everything that you write, آپ کی ساری سرچ ہسٹری, آپ کی ساری فون کی امیجز, everything is being used. یہ bullshit reasoning companies آپ کو دیتی ہیں کہ we care about your privacy, we want go through your stuff. Fuck you, they will go to your stuff. ٹھیک ہے, there is no such thing as privacy in this century, period. ایسی ہے, اپنی فون پہ تصویریں رکھنی ہے تو صاف ستھری تصویریں رکھو. صحیح. وہ یار اس سے بھی ریلیٹڈ بڑی مزہ اسٹوری ہے, پہلے ہم ڈسکس کرتے ہیں لیکن پھر ایسا آتا ہے, ذرا ٹاپک کو گرم ہونے دو, گاڑی کو گرم ہونے دو, پھر ایکسیلیٹر پہ پیر دوں گا میں ذرا کھینچ. میرے ساتھ ایسا ہوا تھا. صحیح. اب یہ ایک ایکسٹریم لیول ہے, ایکسٹریم لیول ہے, لیکن میں نے کئی دوستوں کو سنایا لیکن انہوں نے یقین نہیں کیا آج تک. صحیح. یار میں نے بھی سنایا, کوئی یقین نہیں کرتا. تجھے بھی میں سناؤں گا, تو بھی میری اس بات پہ یقین نہیں کرے گا. صحیح. تو میں سویا ہوا, مجھے خواب آتی ہے ایک نیکلس کی. ٹھیک. ایک عجیب سے نیکلس کی, جس کو میں نے آج تک جو ہے نا, میں نے آج تک نہیں دیکھا. صحیح. نہ کبھی آج تک پہنا ہے, نہ کبھی آج تک سنا ہے اس کے بارے میں. صحیح. رینڈم تھا کوئی خواب, رینڈم مجھے خواب آتا. صحیح. تو لٹرلی صحیح, میں اٹھتا ہوں, میں اپنی امیزون پہ جاتا ہوں, اور پہلی ریکمینڈیشن وہ نیکلس. صحیح. میں نے سالوں سے کبھی نیکلس کے بارے میں نہیں سوچا, نہ کبھی میں نے نیکلس خریدنا تھا. مطلب آپ کیوں گفٹ کرو گے, آپ تو ایک شریف مسلمان ہو, مطلب آپ نہیں, لڑکوں کے لیے تعلق بھی نہیں ہے آپ کا, لڑکوں کے لیے لڑکوں کا نیکلس, ڈاگ ٹیگز ہوتے ہیں جو. ہاں. Damn. Dude, I'm gay? No bro, I'm not gay. لونڈے کو تو نے گفٹ کرنا ہوگا. اپنے یہ جو بڑی, مطلب میں اتنے سالوں سے تیرے ساتھ رہا ہوں, تو کافی عرصہ جھوٹ بھی بولتا رہا, مجھے پتا ہے بہت عرصہ بولتا رہا, لیکن بعد میں تو چینج ہو گیا تھا. میں بلیو کر سکتا ہوں تیری یہ بات, لیکن ماننے میں نہیں آتی. مجھے پتا ہے ماننے میں نہیں آتی. میرے اپنے ماننے میں بھی نہیں آتی کئی بات. ایگزیکٹ سیم نیکلس تھا یا صرف نیکلس؟ ایگزیکٹ سیم, ایگزیکٹلی سیم. صحیح. یار مجھے پتا کیا لگتا کیا ہوا تھا. صحیح. مجھے خواب آیا تھا اس کو پہننے ہوئے کا. صحیح. اچھا. اور میں اپنا شیشے میں دیکھا. ٹھیک. اور میں اٹھا ہوں اور میں امیزون کی فیڈ پہ گیا ہوں, اور سب فوراً وہی ریکمینڈیشن. صحیح. میں بہت دیر حیران ہوں. یار مجھے پتا کیا لگتا ہے کہ مے بی سب کانشیسلی کبھی نہ کبھی تو نے ڈریمز جو ہوتے ہیں نا آپ کے سب کانشیس ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. بہت ریئر ہوتا ہے کہ کچھ لوگ کنٹرول کر پاتے ہیں اس کو, اپنے ڈریمز کو. ٹھیک ہے. اس کو ویوڈ ڈریمز کہتے ہیں. میرا ایک دوست ہے جو کہ اپنے ڈریمز کو کنٹرول کر سکتا ہے. ہاں آپ کر سکتے ہو, لیکن اس کے لیے پریکٹس چاہیے ہوتی ہے, پریکٹس چاہیے ہوتی ہے بہت. اس کو کہتے ہیں ویوڈ ڈریمز. ٹھیک ہے. جو ڈریمز کو آپ کنٹرول کر سکتے ہو. مطلب یہ
ایک دو بار میں نے ہوا ہے, میں کر سکتا ہوں, ٹھیک ہے, بہت پریکٹس کرنی پڑتی ہے اس کے لیے. مطلب آپ کو بیٹھنا پڑتا ہے رات کو کہ آج میں نے 2-3 طریقے ہوتے ہیں نیند کے, آپ نے مائنڈ سیٹ کر سونا ہوتا ہے کہ بھائی یہ میں نے خواب دیکھنا ہے, جو مرضی ہو جائے, میں اس کو کنٹرول کرنا ہے. ایسے اور آپ سونے سے کو آدھا اٹھا ہونا چاہیے. سونے سے پہلے آپ کو دیکھنا چاہیے کہ اس طریقے کا خواب ہونا چاہیے, اس کے بارے میں مطلب آپ کو سوچنا پڑتا پراپر ہے. آؤٹ لائن کرنا چاہیے, جس طرح آپ ڈرا کرتے ہیں نا میپ, آرکیٹیکٹ اس طرح نقشہ بناتے ہیں, اس طرح آپ نے پورا اپنا ڈریم کا میپ بنانا ہے کہ یہ سٹوری ہے, اس طرح لے کے میں نے جانا ہے. اور آپ نے پوری طرح سونا نہیں ہے. میرے سے کاؤنٹلیس اس طرح کاؤنٹلیس ٹائم اس طرح ہے کہ میں آدھا سو رہا ہوتا ہوں, آدھا اٹھا ہوتا ہوں, اور میں آدھا سوچ رہا ہوتا ہوں. تو میرا خیال ہے کہ اتنی سب کانشیس تھاٹ تھی کہ دو وجہ ہو سکتی ہے, ٹھیک ہے. ایک بالکل تھیوری ہے, ٹھیک ہے, کیا کہتے ہیں اس کو, کنسپیریسی تھیوری جو ہوتی ہے, ٹھیک ہے, ایک وہ ہے, اور ایک جو جس طرح آپ لاجک کو لگا سکتے ہیں. صحیح. یہ ہے کہ سب کانشیسلی تو نے شاید کبھی کسی بندے کو نیکلیس پہنے دیکھا ہو, شاید موسٹ پروبیبلی شاید تو نے کوئی دوست ہوگا, کوئی باہر رینڈملی گھر سے باہر سونے سے پہلے تو نے کسی کو دیکھا ہوگا, یا ویسے اسکرول کر رہا ہوگا تجھے نظر آئے گا نیکلیس نہیں پہنا, ٹھیک ہے. تو ہوتا یہ ہے کہ ہمارا برین دن میں ہر وقت سب کانشیسلی چیزیں پک کرتا ہے فور آور ڈریمز, ہمیں نہیں پتا ہوتا, یہ ہماری کنٹرول میں نہیں ہوتا. تو مطلب فرض کر تو بیٹھا ہوا رینڈملی ایک جگہ ٹرین اسٹیشن میں بیٹھا ہوا ہے, تو اس چیز پہ نوٹس کرنے لگی, ہو سکتا ہے تجھے وہ ریلنگ جس پہ ہاتھ رکھتے اس سے لٹر پھاپ آ جائے. تمہارا برین تو آبزرو کر رہا ہے نا, تمہارا برین تو ایکٹیو ہے ایسے. سب کانشیسلی شاید تو نے کسی بندے کو نیکلیس پہنے دیکھا ہو, یا تو نے انٹرنیٹ پہ دیکھا ہو, تو تجھے یہ خواب آ گیا ایسے, ٹھیک ہے. اور رینڈملی فیڈ پہ وہ, یہ تو وہ ہے. اب ہم سنتے ہیں مینٹوس دنیا کی بات. میں نے کافی پہلے ایک ریسرچ آرٹیکل پڑھا تھا, اب مجھے شاید پتہ نہیں ملے گا کیونکہ کافی پہلے تھا, اور وہ کافی جگہ سے ڈیلیٹ ہو کر آ کر میں نے کہیں ڈھونڈا تھا. وہ آرٹیکل کہتا تھا کہ ایک تھیوری تھی, اس نے کافی اچھے فیکٹس دیے تھے, اس میں کافی کنونسنگ فیکٹس ہیں relating to your security and privacy. کہتا ہے کہ آپ اس دنیا میں رہ رہے ہیں, آپ کے ہاتھ میں کسی بھی طرح کی اسکرین ہے جس کو آپ اسمارٹ ڈیوائس کہہ سکتے ہیں, تو you are in their control, ٹھیک ہے. big corporations can control you, اور یہ نہیں کہ آپ سے ورلڈ ڈومینیشن وغیرہ نہیں, for their advertisement, ٹھیک ہے. اب فیس بک ایک فری پلیٹ فارم ہے, فیس بک کا سول سورس آف انکم ہے اگر آپ اس پہ ایڈورٹائزمنٹ یا جو ان کی پیڈ سروسز کو یوز کرتے ہوں گے, اور موسٹلی فیس بک کا جو ریونیو آتا ہے وہ ایڈ سروسز سے آتا ہے. مطلب اگر آپ بزنس کے طریقے سے دیکھو تو ٹھیک ہے, لاجیکل اپروچ ہے کہ اگر آپ نے اپنا پلیٹ فارم رن کرنا ہے, فری میں لوگوں کو پرووائڈ کرنا ہے, تو آپ کو کہیں سے تو پیسے کمانے ہیں, ٹھیک ہے. ایک بزنس کا ایم ہی یہی ہوتا ہے کہ ٹو میک پروفٹ. مطلب اگر آپ فیس بک پہ ہو نا, تو ایوری تھنگ ایز یو ہیو ایور ٹائپ, آپ کے سارے اسٹیٹس, آپ کے سارے لائکس, آپ کے سارے شیئرس, وہ سب فیس بک کے الگوریدمس نوٹ کرتے ہیں. ہر بندے پہ ایک اے آئی سسٹم ہوتا ہے جو اس کو اسٹڈی کرتا ہے. اسی طرح ہے کہ جیسے تو بیٹھا ہے نا, مجھے ڈیوٹی دی ہے فیس بک نے, بھائی اس بندے کو آپ نے اسٹڈی کرنا ہے, یہ جو شیئر کرتا ہے, جو لائک کرتا ہے, جو دیکھتا ہے, جو ویڈیو کو پوری دیکھتا ہے, جو ایڈ اسکپ کرتا ہے, یار اتنی چیزیں وہ مانیٹر کرتے ہیں. تیری سوچ ہے, اگر تو نے ایپ بند نہیں کی ہوئی نا, تو تیری بیک گراؤنڈ ایکٹیویٹی بھی نوٹ کر رہے ہوتے کہ فیس بک کے ساتھ کون سی ایپ سائملٹینیسلی یوز کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. اب وہ بندہ اس سے سب یہ چیزیں دی لاجک, یہاں تک میں کنونس تھا اس کی بات. میں نے کہا ٹھیک ہے, یہ میرے ساتھ ہو چکا ہے, میں انڈرسٹینڈ کر سکتا ہوں کہ یہ یوز ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے. کہتا ہے کہ جیسے آپ کا فون آتا ہے, آپ کا جو فون کا ڈیٹا ہے نا, وہ سارا ود ان فیو منٹس, فیو سیکنڈس, اب تو انٹرنیٹ جتنا تیز ہو چکا ہے, وہ سارا آپ کو فون سے نکال کے ان کے پاس جا سکتا ہے, ٹھیک ہے. کیونکہ بیک ڈورز اتنے زیادہ ہیں, بیک ڈورز ہر ڈیوائس میں ہوتے ہیں, مینوفیکچررز خود بناتے ہیں بیک ڈورز, ٹھیک ہے. مزے کی بات ہوئی ہے.
हेलो, तेरी आवाज खराब हो गई थी, अब आवाज आ गई, दोबारा चेक। हाँ ठीक है। उस थ्योरी में इस बंदे ने ये कहा था कि इन चीजों के थ्रू, एड्स के थ्रू, पोस्ट के थ्रू, दे कंट्रोल योर थॉट्स। ठीक है, मतलब इस तरह नहीं कि फर्स्ट का तेरी लॉकेट वाली एग्जांपल लेते हैं, नेकलेस वाली, उन्होंने इस तरह नहीं किया होगा कि डायरेक्ट तुझे ऐड दिखा दिया, तो स्टेप बाय स्टेप लेकर आएंगे, फैशन, मॉडलिंग, फिर जो मेल मॉडल्स हैं, फिर लेंगे उस चीज में, क्योंकि ह्यूमन माइंड जो होता है ना, वो लस्ट और ब्राइट कलर्स को फौरन रिस्पॉन्ड करता है उनको देखकर। ठीक है, तो स्टेप बाय स्टेप उन्होंने तेरी माइंड को मैनिपुलेट किया होगा लॉकेट के लिए, और इस स्टेप के लिए पे कौन कर रहा था? जिसका एड तूने देखा है। ऐसे कंपनीज पे दिस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के अब एड जो हमारे हैं ना, वो तुम्हारे गले के, इनका बस चले ना, हमारा मुंह खोले, हमारे गले के अंदर ऐड डाल दे, बेशक आप लो या ना लो। ऐसे ही है। और आगे भी काफी सारे और जो फाइनल केस, जो कि मैं फाइनल केस जिसके बारे में जो कि मेरे साथ हुआ है, फिर उसके बारे में मैंने कहा, उसको सोच के मैंने कहा कि हम साइबर सिक्योरिटी के बारे में एक मजे की पॉडकास्ट करते हैं। सही, तो कुछ हफ्तों पहले मैंने फंसी है, तुझे भी सुनाया था, कुछ हफ्तों पहले मुझे नोटिफिकेशन आती है ईमेल पे कि आपके Amazon अकाउंट से एक मूवी ऑर्डर की गई है 4 यूरो की। ठीक, और मैं फौरन शॉक, क्योंकि उसके सारे लॉगिन इंफॉर्मेशन सिर्फ मेरे पास है, ठीक, और किसी के पास है भी नहीं, और मैं मूवीज ऑनलाइन ऑर्डर नहीं करता। कौन करता है मूवीज ऑनलाइन ऑर्डर, और वो भी इंडिपेंडेंस डे, सही, पुरानी मूवी लगता है मुझे। सही, और 4 यूरो, तो मैंने कहा 4 यूरो, और वो भी एक मूवी ऑर्डर करने के, और Amazon पे मैंने तो किया नहीं हो सकता, पहले मैंने कॉल की, सही, कजन को कि उसके पास तो नहीं मेरा अकाउंट है, उसको कि किसी और के पास तो नहीं मेरा अकाउंट है, किसी के पास नहीं मेरा अकाउंट है, सही, यहाँ पे रिलेटिव्स को दिया होना, किसी रिलेटिव के पास नहीं मेरा अकाउंट की इंफॉर्मेशन दी। तूने दिया है किसी को? नहीं, किसी को नहीं दिया, सही, फिर भी मैंने कहा शायद दिया हो सकता है, ठीक, और जिसको मैंने दिया उसने शायद गलती से ऑर्डर कर दिया हो, लेकिन नहीं। फौरन मैंने Amazon को कॉल की, क्योंकि मेरे पास तो सारी सेफ्टी इंफॉर्मेशन है अपने Amazon अकाउंट की, सही, और मेरे बैकअप अकाउंट्स भी हैं, तो मैंने फौरन कॉल की, मैंने कहा कि ये मेरे अकाउंट से कुछ ऑर्डर किया जो कि हुआ है, जो कि मैंने ऑर्डर नहीं किया, ठीक, और Amazon वालों ने कहा कि कोई मसला नहीं, सही, Amazon की 24 आवर सर्विस चल रही होती है, 24/7, जब मर्जी आप उनको कॉल कर दो, सही, तो जस्ट उन्होंने फौरन ऑर्डर कैंसिल किया, मुझे पैसे रिफंड किए, ठीक, और वो 4 यूरो जो है ना, 4 यूरो, सही, 40 भी हो सकते थे, 400 भी हो सकते थे, 4000 भी हो सकते थे, 40,000 भी हो सकते थे, ठीक। तो तुम लोगों को क्यों बता रहे हो कि मैं इतने पैसे रखता हूँ? सही, ये मतलब नहीं था, ये मतलब नहीं था। ये मतलब नहीं था, फंस गए हो। सही, इसका ये मतलब नहीं था, 40,000 उड़ेंगे। इसका ये मतलब नहीं था, लेकिन मैं बहुत शॉक था इस केस के बाद। ऑब्वियसली यार, अगर 1 रुपया भी आपकी मेहनत से कमाई गया तो रोज आपकी वैसी शॉर्ट हो जाती, किधर गया? सही है, किधर गया, सही, 4 यूरो, तो 4 यूरो कितनी औकात नहीं है, यानी कि इतने ज्यादा पैसे नहीं है 4 यूरो। बात है ब्रीच की, बात है ब्रीच की, ठीक, और फिर सारा मैंने फौरन अपना Amazon अकाउंट में डिलीट किया, मैंने सारे बैंक अकाउंट्स जो कि Amazon अकाउंट से लिंक थे, सारे लिंक्स खत्म किए, ठीक, और फौरन जो है ना सारा कुछ खत्म किया। वो तो शुक्र है कि Amazon वालों की 24/7 सर्विसेज थी, तो उनके साथ मैंने सारा कांटेक्ट करके तो सारा क्लियर आउट कर लिया मसला। लेकिन जैसे मैं टेंशन थी मेरा $4 यूरो वापस आ जाए, मुझे टेंशन ये थी कि दोबारा ना होए, सही नहीं यार। हाँ ठीक है, पूरी बात करके आते हैं डिस्कशन। ये हुआ था मेरे साथ, ठीक यार, होता है, ये तो होता है, ये तो होगा बेटा। अगर आप अपना बैंक अकाउंट इंटरनेट पे लगा रहे हैं, ये तो होगा। ये एक बहुत मेरे ख्याल से
رسک ہے جو آپ کو پتا ہونا چاہیے اگر آپ اپنی فائنینشیل انفارمیشن آن لائن لے کے جا رہے تو یہ تو ہے. انٹرنیٹ از ناٹ سیف, ٹھیک ہے, بالکل بھی نہیں ہے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ نے فون پہ میکیفی اینٹی وائرس سافٹ ویئر ڈاؤن لوڈ کر لیا نا, بیٹا یہ ہوتا ہے. میں جو شرح کہہ رہا ہوں نا, سمجھ جاؤ آپ لوگ. کچھ طریقے ضرور ہیں صحیح. پھر میرے کچھ جاننے والے میرے ایک سائبر سیکورٹی کا ایکسپرٹ ہے, تو میرا دوست ہے ایک, تو اس سے میں نے بات کی کہ اب میرے ساتھ یہ ہوا ہے تو اس کا کیا حال ہے. ٹھیک, صرف ایسا ہے کہ یہ صرف امیزون کے ساتھ ایسے ہوا ہے کیونکہ امیزون کو جو بھی آپ بینک اکاؤنٹ اپنا جب بھی آپ ایک بار امیزون پہ پے کرتے ہو, امیزون آپ کی اجازت لے لیتا ہے کہ اس کے بعد جو بھی کچھ پے ہوگا آپ کے اکاؤنٹ سے صرف ایک کلک کرنی پڑے گی تو وہ آٹومیٹکلی اس بینک اکاؤنٹ سے پے ہو جائے. ٹھیک, تو ہاں تو یہ آپشن آن ہی تھی نا, یہ آٹومیٹکلی آن ہو جاتی ہے. آپ اس کو بند نہیں کر سکتے, یا آپ یہ آپشن آن رکھو یا پھر آپ اپنا اکاؤنٹ اپنا بینک اکاؤنٹ. لگتا ہے Amazon کی کوئی چاول ہے یہ. ٹھیک, تو پھر میں نے دوست سے بات کی تو دوست نے کہا کہ اگر ایک جو ہے نا, جب آپ پے کرنے سے پہلے آپ کو ایک ٹین کوڈ ملتا ہے جو کہ آپ کے فون پہ بھیجا جاتا ہے تاکہ آپ بینک اکاؤنٹ میں پے کر سکو. ٹھیک, تو اس نے کہا جو آپ کا ٹین اکاؤنٹ ہے, بہت ہی زیادہ کم چانسز ہیں کہ اگر آپ کے پاس ایک آپ فون سے پے کر رہے ہو یا پھر آپ بینک سے لیپ ٹاپ سے پے کر رہے ہو اور آپ کے فون پہ ایک کوڈ آئے اور آپ اس کوڈ کو انٹر کرو کہ اس بندے نے آپ کا لیپ ٹاپ بھی ہیک کیا اور آپ کا فون بھی ہیک کیا. کیونکہ آپ بلینئر تو ہو نہیں جو کہ ہیکرز بیٹھ کے آپ کے لیپ ٹاپ کو اور آپ کے فون کو ہیک کریں. صحیح, لیکن انہوں نے کیا بھی ہو سکتا ہے تو شاید ایک, صحیح, اور بہت کم چانسز ہے کہ اگر آپ کو 10 کوڈ ملے. تو اس نے مجھے ایک ٹپ دی تھی, اس نے کہا تھا کہ ایک دوسرا سم کارڈ خریدو. ٹھیک, اور اس سم کارڈ کو جب بھی آپ نے بینک کے پیسے پے کرنے ہو تو آپ اپنے بینک اکاؤنٹ کو ساروں کو اس سم کارڈ سے لنک کرو, اور جو بھی آپ کا 10 کے کوڈ بھیجے جائیں, صحیح, آپ یہ ایکسٹرا کہو کہ وہ صرف اس سم کارڈ پہ بھیجیں, اور جیسے آپ نے پیسے پے کر دیے تو آپ پے کرنے کے بعد سم کارڈ کو باہر نکال لو اور اس کو کسی سیف جگہ پہ. یا تو ایک چھوٹا فون نوکیا وغیرہ پرانا فون رکھ لو جس پہ صرف ٹیکسٹ میسج آئے اور کال. ہاں, یا پھر ایسے کا کچھ صحیح. یا پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ ایک دوسرا فون رکھ لو. میں بات کرتا ہوں, میرے ساتھ ریسنٹلی ہوا ہے, میں نے بتائی نہیں کسی کو. اور اس طرح تھا کہ مارچ کی بات ہے یہ, تو میں باہر سے آ رہا تھا دوست سے مل کر واپس, فرائیڈے کا دن تھا, تو مجھے ای میل آئی ہوئی تھی اپنی ای میل آئی ڈی پہ کہ آپ کے اکاؤنٹ کا پاسورڈ چینج ہوا ہے. میں تھوڑا حیران تھا, میں کہ مجھے پاسورڈ چینج تو نہیں کیا. میں نے فوراً گیا ہوں, میں نے فوراً چینج کیا پاسورڈ. اب اس میں آپشن آتی ہے کہ آپ کے فون میں کوڈ آتا ہے. ہیلو, ہاں, فون میں کوڈ آتا ہے. ہاں, فون میں کوڈ, سیکورٹی کوڈ بھیجتے ہیں کہ کنفرم کرنے کے لیے آپ پاسورڈ چینج کریں. ٹھیک ہے, اب میں ویب سائٹ پہ گیا پاسورڈ چینج کرنے, اب میں لکھا ہے اور سیکورٹی کوڈ میرے فون پہ نہ آئے. اچھا ٹھیک ہے, میں شک ہوا کہ شاید کسی نے میرا جو سم نیٹ ورک ہے وہ ہیک کیا ہوا مجھے. ٹھیک ہے, ہو سکتا تھا, میں ایک شک تھا. تو میں کسی اور اپلیکیشن پہ گیا اس کا پاسورڈ چینج کرنے میں کہ شاید ان کا پاسورڈ آئے میری طرف, شاید کوئی ان کے سرور میں مسئلہ ہو, تو وہاں سے بھی نہ آیا تھا کوڈ میں سے. یوزلی فوراً آ جاتا ہے. ٹھیک ہے, میں کہا اچھا. تو میں تھوڑا بیٹھا, میں نے ریسرچ کی, میں کھولا وغیرہ اکاؤنٹ میرا لاسٹ لاگ ان کہاں سے ہوا ہے, تو وہاں سے مجھے ایک آئی پی ایڈریس ملا. ٹھیک ہے, اب آئی پی ایڈریس کیا ہوتا ہے, اگر ہیکر بیوقوف ہے نا تو وہ آئی پی ایڈریس چھٹ جاتا ہے. اس کا آئی پی ایڈریس مطلب کہ کس ڈیوائس سے اس نے یوز کیا. اب وہ آئی پی ایڈریس مجھے مل گیا. اب آئی پی ایڈریس سے میں بندہ نہیں ڈھونڈ سکتا, لیکن مجھے یہ پتا چل سکتا تھا کہ یہ کہاں سے ہیک ہوا ہے, کہ کہیں باہر سے ہیک ہوا ہے کہ نہیں. اب میں نے وہ آئی پی ایڈریس ڈالا ایک آئی پی ایس لوکیٹر پہ کہ کون سی ڈیوائس ہے اور کہاں لاسٹ ٹائم یوز کی. میں obviously میں اکاؤنٹ کے پیچھے پولیس کو نہیں انوالو کر رہا تھا کیونکہ میری کوئی اتنی امپورٹنٹ انفارمیشن نہیں تھی, بٹ میرا مین آئی ڈی تھی وہ. ٹھیک ہے, میں نے وہ جب ڈالی تو مجھے لوکیشن آئی مال روڈ کی اس پہ کہ یہ ڈیوائس لاسٹ ٹائم مال روڈ سے یوز ہوئی ہے. اچھا ٹھیک ہے, اور مزے کی بات وہ ڈیوائس موبلنگ کے کسی کال سینٹر یا سروس سینٹر میں تھی.
ٹھیک ہے. ٹھیک. اب مجھے سمجھ آئی کہ یار وہ تو نہیں ہیک کرنے والے میرا فون. یہ کر سکتے بھی تھے فور سم انفارمیشن. شاید مجھے کوئی مانیٹر کر رہا ہو, شاید کوئی ایجنسی مجھے ڈھونڈ رہی ہو, کوئی انفارمیشن لینے جا, کوئی بھی ہو سکتا ہے. بندہ جب وہمی ہو, مجھے جو لگا جب ذہن میں شک آ جاتا ہے ایک بار, ہاں شک آ جاتا, پھر نہیں رکتا مائنڈ, پھر نہیں رکتا مائنڈ. اب میں نے دو چیزیں سوچی کہ یا تو کال سینٹر والے ملے ہوئے ہیں موبلنگ کے اپنے, انہوں نے ٹریک کیا اور میری ای میل چیک کی, باقی اور کہیں پاسورڈ وغیرہ کچھ نہیں چینج ہوا, کوئی انفارمیشن کہیں نہیں ادھر ادھر کی. اس اکاؤنٹ پہ میرا بینک اکاؤنٹ تھا. ٹھیک ہے, ٹھیک. تو میں اس وجہ سے مجھے زیادہ ٹینشن تھی کیونکہ میرے اکاؤنٹ تھا. میں نے کہا بھائی اس کو چینج کرنا. میں نے سب سے پہلے تو پاسورڈ چینج کیا بڑی مشکل سے. آؤٹ لک, کیونکہ مجھے کوڈ تو آ ہی نہیں رہا, میں پاسورڈ چینج نہیں کر سکتا. میرے پاس آپشن تھی کہ میں کوشچن دوں, پرانے پاسورڈ لکھوں, پروو کروں کسی طرح کہ یہ اکاؤنٹ میرا تھا اور میرا اکاؤنٹ ہیک ہوا. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے ہمیں 2 دن چاہیے. سنو گے میرے 2 دن میں سب کچھ ادھر ادھر ہو جاتا ہے. تب تک میں نے پھر باقی جگہوں کے میں نے اس اکاؤنٹ سے سب پلیٹ فارمز کا ایکسس ختم کر دیا. میں کہا چلو 1-2 دن بعد, ایک دن میں کہا نہیں 48 آورس بعد مجھے میل آ گیا ان کی طرف سے کہ ٹھیک ہے آپ کا اکاؤنٹ آپ ہی ہیں یوزر, کسی اور نے آپ کا اکاؤنٹ ہیک کیا. تو میں نے ساری سیکورٹی وغیرہ چینج کی. ٹھیک ہے, اب میں بیٹھ گیا کہ بھائی میں ڈھونڈنا ہے بندہ کیا تھا, کون تھا, کس نے حرام کرنے لگائی. اب میرے مائنڈ میں 2 طریقے آئے. ایک طریقہ یہ تھا کہ کال سینٹر والا آیا تھا تو وہ تو آپ ٹریس کر کے جا سکتے ہو بندے کے پاس. ٹھیک ہے. دوسرا یہ تھا کہ کسی نے کال سینٹر کے سسٹم کو ہیک کر کے میرے فون پہ آیا, وہ میں ٹریس نہیں کر سکتا تھا, وہ نہیں کر سکتا ود مائی نالج. ٹھیک ہے, مجھے اس کے لیے کوئی ایتھیکل ہیکر یا سائبر سیکورٹی ایکسپرٹ کو ہائر کرنا پڑنا تھا جو ٹریک کرتا ہے, یا تو پاکستان میں FIA کے پاس جانا تھا جو سائبر کرائم دیکھتی ہے. میں کہا یار اتنی بڑی بگ ڈیل نہیں ہے, چلو کسی نے انفارمیشن لینی بھی تھی لے لی, اب میں اور کیا کر سکتا. وہ جو 10 روپے بینک اکاؤنٹ پہ وہ چلے گئے, اس میں کیا 10 روپے تھے چلے گئے, نہیں پیسے تو نہیں گئے, پیسے نہیں گئے. بعد مجھے اگر مجھے تھا کہ اگر ہیکر تھا نا کوئی تو پیسے نکال چکا ہوتا جتنے بھی تھے. وہ ظاہر سی بات ہے میں نے جانے میں کٹو باہر 20 روپے بھی ہیں خالی کرو. تو نہ اکاؤنٹ سے پیسے ادھر ہوئے, نہ کوئی ٹرانزیکشن ہے کہ اس اکاؤنٹ میں پیسے جا رہے ہیں, نہ کوئی نیا اکاؤنٹ بن رہا کہ آپشن ہوتی ہے نا کہ اکاؤنٹ آپ ایڈ کر سکتے ہو کہ پیسے جانے کے لیے. تو میں مانیٹر بھی کر رہا تھا کہ وہ اسی اماؤنٹ کی ہو رہی تھی, ایکسٹرا تو نہیں جا رہا تھا. بالکل ٹھیک. تو میرا ایک یہی شک کیا تھا کہ کوئی میرے سے کوئی پرائیویٹ انفارمیشن نکال رہا تھا, سم ون, مجھے نہیں پتا, سم ون کوئی بندہ ہو سکتا ہے جو میرے فون سے کوئی پرائیویٹ انفارمیشن نکالنے کی کوشش کر رہا تھا. ہو سکتا تھا, ٹھیک ہے, کیونکہ اگر آپ کی وہ ID فون میں ہے تو آپ کے فون سے نکل سکتا سب کچھ. بہرحال میں نے اپنے فون کو چیک کیا کہ بھائی ایسے کوئی ایسی چیز ہے تو نہیں, اللہ کا شکر نہیں ہے, نہیں تھی. تو میں نے کہا چلو کیا ہو سکتا ہے, زیادہ سے زیادہ کوئی تصویر لے لی ہوگی میری, کیونکہ جو بلیک میلرز ہوتے ہیں بیسیکلی وہ ڈھونڈتے ہیں یہ چیزیں کہ آپ کے فون سے کچھ مل جائے. اب اس سے ریلیٹڈ تجھے میں ایک اور کہانی سناتا ہوں. یہ تو میری سٹوری تھی, ٹھیک ہے, یہ میری تھیوریز تھی جو آپ سب کو بتایا, اور آپ سب کو جو لگتا وہ مجھے ضرور بتائے گا کہ بھائی تو وہمی ہو رہا ہے, اصل وجہ یہ ہو سکتی ہے. شاید میں وہمی ہوں, لیکن میرا جو گٹ فیلنگ ہے نا جو غلط نہیں ہے وہ یہی کہہ رہی تھی کہ بھائی someone was trying to get something on me. Someone was getting some information on me. ٹھیک ہے. اور ویسے بھی میرے کیس میں انڈیپینڈنس ڈے اتنی مووی یار 4 پیسوں سے پاکستانی عوام نہیں خرید ڈرا رہا ہو, پرینک کر رہا ہو تیرے ساتھ. ہو سکتا ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے, شاید میرے ساتھ میں چھیڑخانی کر رہا ہوں. ہاں. اس کے بعد یہ جو تیرے دوست والی آئیڈیا تھا نا, یہ میرے مائنڈ میں آیا تھا کہ بھائی میں الگ ایک نمبر یا فون رکھتا ہوں وہ اس چیز کے لیے, جس کو میں نے کوئی ایکسیس نہیں دینا, صرف ایک تھکے فون میں نے سم ڈال لی. ٹھیک ہے, کیونکہ آپ کا جو فون ہے نا بیسکلی وہ کیمرے بھی یوز ہو سکتا ہے آپ کو دیکھنے کے لیے, آپ کا مائک بھی یوز ہو سکتا ہے, آپ کی لوکیشن ایگزیکٹ پتہ چل سکتی ہے آپ کہاں کھڑے ہو. ٹھیک ہے, جب تک آپ کے جس ڈیوائس میں GPS ہے اور موبائل سگنل آ رہے ہیں نا تو ایگزیکٹ پتہ چل سکتا ہے آپ کہاں, ایگزیکٹ سینٹی میٹر پورے. اگر ہم جو بات کر رہے ہیں یہ بھی اگر کوئی سن رہا ہو بیٹھا ہو جو سننا چاہ رہا ہو وہ سن سکتا ہے. No big deal. All you need is a computer and some computer skills. So you ready to go? اور جیسے وہ جو واٹس ایپ پہ لکھا آتا ہے کہ this call is end to end encrypted, وہ بھی bullshit ہوتی ہے.
एंड टू एंड एनक्रिप्टेड एग्जिस्ट नहीं करती इस दुनिया में। वो आपको अपना ही अलग सिस्टम बनाओ, अपने लिए बनाओ, फिर होता है। मतलब अगर आप एक्सपेक्ट करो कि व्हाट्सएप, फेसबुक आपको सेम वेबसाइट जो आपके लिए आपकी इंफॉर्मेशन यूज करती है एड्स के लिए, वो आपको एंड टू एंड एनक्रिप्शन देगी, ठीक है, ठीक हो गया, मान लिया मैंने बात। फेसबुक से सच्चा कोई भी नहीं है। व्हाट्सएप पे कभी ना कभी, व्हाट्सएप पे भी एड्स आने हैं फ्यूचर में, आने हैं, क्योंकि देख व्हाट्सएप से और पैसे किसका कमाए, वो $1 billion दे बॉट दैट कंपनी। वो स्टूपिड तो नहीं है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर तो मर रहे होंगे, उनका ऑब्वियसली प्लान होना तो उन्होंने परचेज की $1 billion के। फाइनल स्टोरी फंसी तेरी, और फिर हम थोड़ी रिकमेंडेशंस की तरफ आते हैं कि कैसे अपनी साइबर सिक्योरिटी को पिम्प कर सकते हैं। फाइनल स्टोरी ये है कि आपके फोन से रिलेटेड है, एक प्रिकॉशन है मेरी तरफ से, एक वार्निंग है आप लोगों के लिए, ध्यान से लो जी। आप अपना फोन लेके जाते हैं मार्केट बेचने कि मैंने नया फोन लेना है, थोड़े एक्स्ट्रा पैसे आ जाएंगे तो मुझे थोड़ा आसानी हो जाएगी नया फोन लेने में, ठीक है, बिल्कुल इनोसेंट सोच है आपकी, बिल्कुल ठीक है। बट आप जिस बंदे के पास जाते हैं वो बंदा है बड़ा हरामी, बड़ी गंदी नस्ल का नाली का कीड़ा है वो। आप उससे आपने तरफ से फोन को फैक्ट्री रीसेट करके चले जाते हैं, भाई अब इसमें कुछ नहीं है, जो मैंने अपनी गंदी तस्वीरें ली हैं, जो मैंने गंदी तस्वीरें मंगवाई हैं, वो सब खत्म हो गया है, मैं नेक हो गया, मेरे सारे अमाल साफ हो चुके हैं क्योंकि मैंने फैक्ट्री रीसेट। अरे बेवकूफ, फैक्ट्री रीसेट से इसलिए होता है कि आप खुशी खुशी जाएं कि फोन में कुछ नहीं है। जब आप वो डिवाइस लेके जाते हैं ना, जिस बंदे को बेचते हैं, वो बंदा करता है फोन को फ्लैश, ठीक है, एक ऑप्शन होती है, उससे जितनी सारी सामने आ जाती है, रिस्टोर हो जाती है। जितने भी आपने डिक पिक्स लिए, जितने भी आपने बॉब्स एंड वजीनियल तस्वीरें मंगवाई हैं, वो सब सामने आ जाता है, ठीक है। आप अपने कंप्यूटर से कुछ डिलीट करते हैं, वो मिल जाता है, मेरी जान, नहीं गा जाता कहीं पे। आपको लगता है आपने रिसाइकल में वो उड़ा दिया है, वो है अभी भी कंप्यूटर में। ये जो हमें लगता है ना कि हमारी मेमोरी पता नहीं क्यों बढ़ रही है यार, मैंने सब कुछ डिलीट कर दिया, वो ये होता है, वो बैक एंड पे सिस्टम में रोम में स्टोर हुई होती है, लेकिन ऐसी है छोटे-छोटे फ्रैगमेंट्स में होती हैं, और वो फ्रैगमेंट्स को जोड़ता है और वो चीज सामने आ जाती है। रिसेंटली एक केस आया था कि कुछ सेलिब्रिटीज की फोटोज लीक हुई थी। मैं नाम नहीं लूंगा, ठीक है, क्योंकि मुझे पता है जितने हमारी ठरकी माशाल्लाह नेक अवाम है, वो ऑब्वियसली जाएगी ढूंढेगी, पूरी रात लगा देगी ढूंढने, फौरन मिल तो जाएगी उनको। लेकिन मैं नहीं चाहता कि आप लोगों के गुनाहों में मैं भी शरीक हूँ भाई। बड़े अजीब लोग बैठे हुए यहाँ पे, पता नहीं क्या क्या देखते हो, अजीब फेटिशिस्ट वाले लोग हैं यहाँ पे। खैर, अब उस सेलिब्रिटी का जब मैंने इंटरव्यू पढ़ा तो उसमें कहा था कि मैंने ये फोटोज किसी को नहीं भेजी। उसने एडमिट कर लिया था कि फोटोज थी, ऑब्वियसली उसकी बुद्धा था, लेकिन बड़ा एनोनिमस इंटरव्यू था, ठीक है, बड़े मुश्किल से आर्टिकल में, वो बाद में डिलीट हो गया था। तो उसने कहा था कि ऑल आई डिड, जो मुझे याद है, कि आई जस्ट सोल्ड माय फोन, ओल्ड फोन, ठीक है, उस फोन से ये मैंने तो इंटरव्यू ने एक बात बताई, आपने फोन बेचा क्यों? मैं क्या करती, मैं पड़ा रखी रखती फोन। तो भाइयों बहनों, बात इतनी सी है कि अगर आपने अपने मूंगफली की तस्वीर ली हुई है और आपने डिलीट कर दी है और आप जाते, तो आपका जो यार, जिसका कहते थे यार तेरे भाई का दोस्त है, उसके पास चले थी, वो आपकी मूंगफली की तस्वीर निकाल कर आपको ब्लैकमेल करेगा, ठीक है। तो बिफोर यू गो एंड सेल योर ओल्ड डिवाइसेस, पहली बात तो ना ही बेचे। मैं तो यही रिकमेंडेशन है कि भाई सेव ज्यादा कर लें, 1-2 महीने और सेव कर लें, बट डोंट सेल योर ओल्ड डिवाइसेस, तोड़ देने से बेहतर है। मजाक नहीं कर रहा, आई एम नॉट किडिंग। जितने हालात जिस तरह आगे जा रहे हैं, लोग डिफरेंट सोर्सेज निकाल रहे हैं पैसे कमाने के, तो आप भी उस चक्की में ना पिस जाएं। या तो आप अपने फोन को बिल्कुल फ्लैश करें, किसी अगर आपका कोई दोस्त है उसको आप ट्रस्ट करते हैं, अंधा ट्रस्ट कर सकते हैं, उसके पास जाएं, भाई मेरे फोन को खाली कर दो, बिल्कुल कुछ भी ना हो उसमें, ठीक है। वो ऑब्वियसली उसको पता होगा किस तरह करना है, ठीक है। वो जो डिलीटेड फाइल्स होगी, उन सब श्रेडर क्या होता है,
जो पेपर श्रेडर होता है बेसिकली वही होता है ना, डॉक्यूमेंट श्रेड करता है फिर उसको जोड़ना मुश्किल होता है, ऐसे ही। ठीक है, वो बैठे रहोगे कि एक के पीस जोड़ोगे फिर जाके चीज बनेगी। अब एक सॉफ्टवेयर होता है कि वो इन्फॉर्मेशन सारी डिलीट कर देता है जो बैक एंड पर रोम में स्टोर हो जाती है पीस फ्रैगमेंट्स में, और एक सॉफ्टवेयर वो भी होता है जो फ्रैगमेंट्स को जोड़कर वो वापस चीज रिस्टोर कर सकते हो, ठीक है। तो इट्स अ रेकमेंड से काफी जरूरी रिकमेंडेशन है सबके लिए कि डोंट सेल योर ओल्ड डिवाइसेस। अगर आपने उसमें अपनी मूंगफली या इस तरह की तस्वीरें ली हुई हैं जिसके थ्रू आपको फैमिली की फोटोज भी हैं, कुछ आपको लगता है कि भाई ये मेरी प्राइवेट इन्फॉर्मेशन इस फोन में थी जो मेरे खिलाफ यूज हो सकती है, तो उस फोन को कभी ना बेचेगा, ठीक है। एग्जैक्टली। तो भाई ये लगता अच्छा है कि सोशल मीडिया पे होना चाहिए हर जगह, नहीं होना चाहिए भाई मेरी जान, मेरी तो जेन्युइन सांस बंद होता है कभी कभार। नहीं इतना एक्सट्रीम केस नहीं है इतना यार, ये मैं तुझे बता रहा हूँ है होता है 100% होता है सही, लेकिन फिर भी इतना अब फायदा नहीं ना प्रिकॉशन। अब देखो इंटरनेट पे आप आ गए हो, सारी इन्फॉर्मेशन आपकी फेसबुक पे अगर आप हो ना तो सब पता है उनको आप कितने बड़े हरामी हो, ठीक है। गूगल पे आपका अकाउंट है तो गूगल को सब पता है भाई, आपने जो इनकॉग्निटो मोड में चीजें ढूंढते हो ना बस सब कुछ रिकॉर्ड होता है। वैसे आपके फोन की हिस्ट्री में नहीं आता लेकिन नजर सारा आता है वो। तो जरा ध्यान से मेरे भाइयों, अगर आपको होता है कुछ दिल करता है तो ठीक है करो, आपकी अपनी जिंदगी है, अव्वल ना करो, लेकिन जरा ध्यान से चीजें सर्च करो, कुछ पुठी पैरी चीजें ना सर्च करना कि FBI के आपके दरवाजे के बाहर खड़ी, हाँ जी बेटा आ जाओ, चलो चित्तर खाने का वक्त आ गया, आज हम आ गए आपके लिए, सैर करने चले। आओ जरा आपको मैं सैर कराऊं जरा नहर की। और अब रिकमेंडेशंस की तरफ को सही, अब हमने थोड़ी गर्मा गर्म मसालों वाली स्टोरी सुनाई है, तो गाड़ी गर्म हो चुकी। साइबर सिक्योरिटी कैसे पिम्प कर सकते हो अपनी, ठीक। हाँ, बहुत अच्छा सवाल है। सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि आप अगर अपनी डिवाइस के अगर आप एक मेन ईमेल रखो, ठीक, एक मेन ईमेल रखो, ठीक, तो एक जो आपका मेन ईमेल एड्रेस है उसका पासवर्ड सही आपके हर दूसरे ईमेल एड्रेस के पासवर्ड से अलग होना चाहिए। हाँ, पासवर्ड एक ना रखो भाई, खुदा का वास्ता है, खुदा का वास्ता, वाकई सही चेंज कर लो भाई प्लीज। और उसके जो सिक्योरिटी क्वेश्चंस हो या फिर जौन से फोन के साथ वो लिंक्ड हो, सही, तो वो इम्पोर्टेंट है कि ये आपका जो बैकअप अकाउंट है, जो मेन अकाउंट है, ये सबसे इम्पोर्टेंट है, और इसको और किसी वेबसाइट के साथ किसी चीज के साथ लिंक ना करो, सही। और आपके जो बाकी ईमेल एड्रेसेस हैं जो कि आप फेसबुक इंस्टाग्राम वगैरह के लिए यूज कर रहे हो या फिर जिसके साथ आपने दूसरी चीजें कनेक्ट करनी है, तो उसको आप मेन ईमेल एड्रेस के तौर पे इस्तेमाल करो, लेकिन आप एक बैकअप ईमेल के साथ उसको कनेक्ट करो कि अगर कोई आपके इस अकाउंट को हैक करे या फिर आपका ईमेल एड्रेस वगैरह अगर चोरी हो तो आप उस ईमेल पे जा सको, सही। क्योंकि फेसबुक वगैरह के अगर आपका पासवर्ड वगैरह या फिर कोई अगर आपका अकाउंट हैक करता है, वो आपको कहता है कि मैं आपको ईमेल पे एक लिंक भेजती हूँ, सही, मैं आपको ईमेल पे एक लिंक भेजता हूँ और फिर आप उस पर क्लिक करो, तो फिर आप उस पर क्लिक करोगे तो आप अपना पासवर्ड रीसेट कर सकते हो, लेकिन अगर आप ईमेल पे नहीं जा सकते, सही, तो फिर आप कैसे रीसेट करोगे, सही। तो बहुत बेसिक स्टेप्स हैं ये जो आपको बचा सकते हैं बहुत बड़े हैकिंग से। एग्जैक्टली, मतलब जिससे तूने बिल्कुल ठीक बात कर, मैं ये यूज करता हूँ कि आप अपने सोशल मीडिया के अलग अकाउंट रखें, पासवर्ड हमेशा हर अकाउंट के हर चीज के लिए डिफरेंट रखें, ठीक है। एक स्पैम अकाउंट रखें जो आपने गंद बला जो सब्सक्राइब करना होता है ना, आप उस पे करें खाली, क्योंकि अगर वो जाए भी तो उससे वही अकाउंट जाए। मेरा भी ऐसे ही है सर। हाँ बिल्कुल ठीक, अकाउंट मल्टीपल का, क्योंकि आप ना तो इतने अंबानी या तो बैटमैन वाले अमीर तो नहीं, ब्रूस वेन तो है नहीं, आप ना टोनी स्टार्क है जो आप साइबर क्राइम साइबर अटैक से रिलेटेड अपने फोन में हर जगह यूज कर सकते, इनक्रिप्टेड फोन सब कुछ करना, उस पर पैसा लगता है, हो जाता है, जब आप अमीर हो जाएंगे वो भी आपको तरीके बता देंगे हम इंशाल्लाह। और ये सबसे मेन रिकमेंडेशन है, स्टेप नंबर 1 सोशल मीडिया का, सही। फिर उसके बाद
اس کے بعد اگر آپ کہو کہ آپ نے بینک اکاؤنٹ وغیرہ استعمال کرنا ہے تو پھر وہ جو سم کارڈ والی ریکمنڈیشن تھی ایک سیکنڈ سم کارڈ رکھو جس کے اوپر 10 کوڈ وغیرہ آئے, صحیح, یا پھر جو آپ کا مین اکاؤنٹ ہے جو کہ آپ نے بیک اپ کے لیے رکھا ہوا ہے اس کا بھی آپ صرف اس ایکسٹرا سم کارڈ کے ساتھ لنک کرو کہ اگر آپ کا مین اکاؤنٹ بھی ہیک ہو جائے تو آپ کہو کہ بھائی مجھے کوڈ بھیجو میرے سم کارڈ پہ اور اس ایکسٹرا سم کارڈ پہ تاکہ میں اپنے اکاؤنٹ کو ریسیٹ کر سکوں, صحیح. آپ کچھ سٹیپس کا استعمال کرو تاکہ آپ اپنے آپ کو سیف رکھ سکو. اور سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ اس بھائی سافٹ ویئر ڈاؤن لوڈ کرو. اینٹی وائرس سافٹ ویئر جو ہوتے ہیں نا وہ اسکیم ہوتے ہیں بہت بڑا, ٹھیک ہے. جتنے بھی بڑے برانڈز ہیں جو آپ کو لگتا ہے کہ بھائی اس برانڈ کا سب سے مہنگے برانڈ کا اینٹی وائرس کر لوں گا تو میں بچ جاؤں گا, نہیں یار, کیا سیو دس فرام دیٹ یوزنگ دوز اینٹی وائرس سافٹ ویئر. کیونکہ موسٹلی یہ ریسرچ ہے, انڈیپینڈنٹ ریسرچ ہے کہ یہ جو کمپنیز ہیں یہ وائرس خود بنا کر بھیجتی ہیں تاکہ ان کے سافٹ ویئرز بکیں, ٹھیک ہے. کیونکہ اگر کوئی وائرس سے نہیں ہے تو ان کا یوز تو ختم ہو جائے گا نا. ایسے ہی ہے. میرے لیپ ٹاپ میں کوئی اینٹی وائرس نہیں ہے. جو ونڈوز کا جو ان کا پری انسٹال ڈیفینڈر جو ہے ان کا وہ سب سے اچھا ہوتا ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. میں کیفی وغیرہ یہ جتنی بھی میں نام نہیں لوں گا, میں ایک تو لے لی ہے. اور سی سی کلینر ایسے کے سافٹ ویئر کی بھی آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ بالکل بکواس ہے. یہ لوگ کہتے ہیں بکواس ہوتی ہے, نہ ڈاؤن لوڈ کریں کیونکہ موسٹ کیسز میں آپ کے لیپ ٹاپ میں جو وائرس آتے ہیں نا ان کی وجہ سے ہے. صحیح. اور یہ ہماری کچھ ریکمنڈیشنز تھیں. For now you can use these tips جو آپ یوز کر سکتے ہیں. ڈفرنٹ پاسورڈز, بینک اکاؤنٹ کے لیے ڈفرنٹ ای میل آئی ڈی, مین اکاؤنٹ ڈفرنٹ رکھیں. اور جو فضان نے ایک ٹپ دی ہے سم والی, وہ بھی بہت اچھی ٹپس ہیں. یہ بیسکلی اگر آپ نے اپنا کو بچانا ہے نا, سیو کرنا ہے, تو ان کرنٹ raising any eyes on you without noticing some people جو میں آپ کو سمجھ سکتے ہیں, میں کن لوگوں کی بات کر رہا ہوں, ان سب سے بچنے کے لیے سب سے اچھی اور سب سے میرے خیال سے اس میں تو کوئی پیسے بھی نہیں ہے, بالکل نارمل سوشل میڈیا یوز کریں. اس کے بینیفٹس بھی بہت ہیں, لیکن ہر چیز کی طرح جس طرح سائڈ بھی ہوتی ہے اور اس کی ڈارک سائڈ ذرا تھوڑی ایسے ہی ہے. اور ساتھ میں ہیکنگ کا, اور یہ میرا لاسٹ سینٹنس ہے, یہ میرا آؤٹرو ہے, صحیح. اس کے بعد پھر ہم ایپیسوڈ ختم کرتے ہیں. تو ہیکنگ کو آپ کمپیئر کر سکتے ہو ایک بلیک بیلٹ, کیا کہتے ہیں, بلیک بیلٹ جوجوٹسو چیمپئن کے ساتھ, یا پھر کون سے سب سے کلر, ٹائیکوانڈو سب سے مشکل ہے نا, ٹائیکوانڈو سب سے زیادہ خیر ٹھیک ہے. ٹائیکوانڈو صحیح, جو ٹائیکوانڈو کا پورا ماسٹر ہو, صحیح, جو کہ آپ کو ایک مارے اور آپ غائب, ٹھیک. تو ہمیں پتہ ہے کہ ایسے کے لوگ ہوتے ہیں, صحیح. ہمیں پتہ ہے کہ ایسے کے لوگ ہیں جن کے بہت کمال فائٹنگ سکلز آتی ہیں, جن کے ساتھ اگر آپ لڑو تو آپ کی اپنی غلطی, ٹھیک. اور آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ آپ شاید اگر باہر جا رہے ہو تو شاید ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ کو کوئی ایسے کا بندہ ٹکرے اور آپ کو مارے, صحیح. لیکن چانسز, پروبیبلٹی اس کی بہت ایکسٹریم کم ہے. ہم جب بھی باہر نکلتے ہیں ہم اس ڈر سے نہیں باہر نکلتے کہ بھئی کوئی بندہ سامنے سے آئے گا جس کو فائٹنگ سکلز آتی ہیں اور وہ ہمیں ہماری ٹانگیں وغیرہ توڑ کے تو پھر آگے چلے جائے, صحیح. اور سیم ایسے ہی ہے ہیکنگ کا بھی, صحیح. ہمیں پتہ ہے کہ ہیکرز ہیں, ہمیں پتہ ہے کہ ایسے کے لوگ باہر پھیرے ہیں, لیکن ایک نارمل انسان جو کہ انٹرنیٹ پہ جاتا ہے, انٹرنیٹ استعمال کرتا ہے, صحیح, اس کے لیے اتنے بڑے پروبیبلٹی نہیں ہے کہ ہم ہیک ہو سکے, صحیح. تو اس وجہ سے آپ سیفٹی پریکاشنز استعمال کرو, آف کورس کرو, لیکن اتنی بھی ایکسٹریملی ڈرنے کی بات نہیں ہے کہ پوری تباہی ہو سکتی ہے, صحیح. میری طرف سے آج اتنا ہی. فصیح, مزہ آیا آج پوڈ کاسٹ کا. میں ایک فائنل بات کہوں گا کہ ٹپس سے ریلیٹڈ, یہ فضول لنکس نہ دوست بھی بھیجتا ہے, ایسے حرامی دوست ہوتے ہیں. کیونکہ یاد ہے ہماری کلاس میں بھی ایک ایسا حرام زیادہ تھا, سب کو لنک بھیج کے سب کے فیس بک کا پاسورڈ نکالتا ہے. اب آپ نہ بتاؤں گا نام اس کا. تو بالکل بھی کسی
इंटरनेट पे तो आपने भाई किसी का यकीन करना ही नहीं है, जो मर्जी हो जाए। अगर आपके अब्बू भी आपको लिंक भेज रहे हैं ना, हे सन ओपन दिस लिंक, नहीं खोलना, आपके अब्बू का अकाउंट हैक हो चुका है, आपने अपना नहीं करवाना। और सबसे जरूरी बात यह है कि ये जो Nike is celebrating their 550th anniversary, सही, and giving ये away सब बुलशिट होता है, नहीं shoes, खोलना, ये लिंक सही, होता ही ये है link आपके नहीं पासवर्ड खोलना। निकालने के लिए, ये वाला नहीं ठीक खोलना, है। सही। और दूसरा, अपनी डिवाइसेस को अपने पास रखें, किसी को मत दें, क्योंकि फिजिकली भी डिवाइस हैक होती है। एक यूएसबी आती है, उसमें प्रोग्रामेबल सॉफ्टवेयर होता है, अगर आप किसी भी डिवाइस में एंटर करते हैं, या तो आप बिल्कुल उसको रेज कर सकते हैं पूरे फोन को, या तो उस फोन का एक्सेस आप ले सकते हैं, ठीक है। तो आपने अपनी डिवाइसेस, लैपटॉप, यूएसबी और अपने फोन्स को बचा कर रखना है। अगर आप पब्लिक में कहीं रखते हैं, तो अगर आपको कोई फॉलो कर रहा है, आपके नेटवर्क में आना चाह रहा है, तो अपनी डिवाइसेस को बचा कर, फिजिकली भी बचा कर रखें। आज का पॉडकास्ट काफी अच्छा था, इंटरेस्टिंग था और थोड़ा बहुत शुगल के साथ भी अच्छा था। तो हम इस एपिसोड को कंक्लूड करते हैं। अपना ख्याल रखना, अपना ध्यान रखना। We'll hear us on the next episode. Sorry delays के लिए, लेकिन अब delays खत्म हो चुके हैं, अब delays नहीं आएंगे हमारी तरफ से। Take care guys, love is Allah Hafiz। I told you